دی اسٹوڈنٹس، اس ماڈیول میں ہم دیکھیں گے کہ رینڈمائزڈ کمپلیٹ بلاک ڈیزائن یا آر سی بی ڈی کو اگر ہم یوز کرتے ہیں تو اس کے ایڈوانٹیجز کیا ہیں، کون سے بینیفٹس ہیں جو آر سی بی ڈی کو یوز کرنے کی وجہ سے ایک ایکسپیریمنٹر کو اویلیبل ہوتے ہیں۔ ایڈوانٹیجز ان رینڈمائزڈ کمپلیٹ بلاک ڈیزائن، ایچ ٹریٹمنٹ از اپلائیڈ ان ایچ بلاک ان ایکول نمبر، دیر آر مینی ایڈوانٹیجز آف سچ ارینجمنٹس۔ فرسٹ ایڈوانٹیج ہے پریسیژن۔ ان آر سی بی ڈی بلاکنگ بلاکس دا افیکٹ آف ون سورس آف ویریشن اینڈ دیٹ سورس از نیچرلی این ایکسٹرینیس سورس آف ویریشن، ہینس بلاکنگ کین امپروو دا پریسیژن آف دا ایکسپیریمنٹ بائی ڈیکریزنگ ایکسپیریمنٹل ایرر۔ تو جب ہم ایک ایکسٹرینیس سورس آف ویریشن کے افیکٹ کو بلاک کر دیتے ہیں تو ان ادر ورڈز ہم ایکسپیریمنٹل ایرر کو ڈیکریز کرتے ہیں، تو اس طرح ہمارا جو ایکسپیریمنٹل ڈیٹا ہوتا ہے اس کی پریسیژن بڑھ جاتی ہے، ہمارا انالیسز زیادہ پریسائز ہوتا ہے اور ڈیزائن ہمارے لیے زیادہ ایفیشینٹ ثابت ہوتا ہے۔ سیکنڈ ایڈوانٹیج از فلیکسیبلٹی۔ ان رینڈمائزڈ کمپلیٹ بلاک ڈیزائن دیر از نو ریسٹرکشن آف نمبر آف بلاکس اور سائز آف اے بلاک، اینی نمبر آف بلاکس اینڈ اینی نمبر آف ٹریٹمنٹ کین بی یوزڈ گیون دیٹ ایچ ٹریٹمنٹ از ریپلیکیٹڈ دا سیم نمبر آف ٹائمز ان ایچ بلاک۔ تو فلیکسیبل ڈیزائن ہے کیونکہ ہمارے پاس نہ تو نمبر آف بلاکس کی ریسٹرکشن ہے اور نہ ہی بلاک سائز کی ریسٹرکشن ہے، آپ بہت سارے بلاکس یوز کر سکتے ہیں اور بلاک کا کوئی بھی سائز چوز کر سکتے ہیں، گیون دیٹ کہ آپ کے بلاک میں ہوموجینٹی اور یونیفارمٹی برقرار رہے۔ اور اس طرح ہم ریپلیکیشنز بھی لے سکتے ہیں ڈفرینٹ ٹریٹمنٹس کی، جتنی مرضی ریپلیکیشن لیں، لیکن خیال یہ رکھنا ہے کہ ایچ ٹریٹمنٹ شوڈ بی ریپلیکیٹڈ سیم نمبر آف ٹائمز، ادروائز آپ کے جو ڈیزائن ہے اس کا بیلنس ڈسٹرب ہوگا۔ تو ڈیزائن کو بیلنس رکھنے کے لیے ہم سیم نمبر آف ریپلیکیشنز کریں گے، لیکن اینی نمبر آف ریپلیکیشنز ہم چوز کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کافی حد تک فلیکسیبل ڈیزائن ہے۔ رینڈمائزیشن۔ ان آر سی بی ڈی ٹریٹمنٹس ان اے بلاک آر رینڈملی اسائنڈ ٹو دا ایکسپیریمنٹل یونٹس اینڈ بلاکس آر رینڈملی رن، دس اپروووز اے بیسک پرنسپل آف ڈیزائن آف ایکسپیریمنٹ۔ ڈیزائن آف ایکسپیریمنٹ کا بیسک پرنسپل میں سے ایک رینڈمائزیشن ہے، تو یہاں پہ ہم اس ڈیزائن کو رینڈمائزڈ کمپلیٹ بلاک ڈیزائن کہہ رہے ہیں۔ تو رینڈمائزیشن کہاں پہ ہے؟ جب ہم بلاکنگ کر لیتے ہیں تو ود ان بلاک کمپلیٹ رینڈمائزیشن ہے۔ ایک بلاک کے اندر اگر 10 ایکسپیریمنٹل یونٹس ہیں تو کون سے ایکسپیریمنٹل یونٹس کو کون سی ٹریٹمنٹ اپلائی کرنی ہے یہ رینڈملی ڈیسائڈ کیا جائے گا۔ لیکن مزید رینڈمائزیشن اس کے اندر اس طرح سے ہے کہ جب ہم بلاکس کو رن کرتے ہیں تو کون سے بلاک کو پہلے چوز کرنا ہے، کون سے بلاک کو بعد میں لینا ہے، یہ بھی ہم خود ڈیسائیڈ نہیں کریں گے۔ ہم رینڈم سلیکشن کے بعد دیکھیں گے کہ کون سا بلاک پہلے رن ہوگا اور کون سا نیکسٹ اسٹیج پہ۔ اور اس کے علاوہ ود ان بلاک بھی رینڈمائزیشن ہے۔ تو اس طرح ہم انشور کرتے ہیں کہ رینڈمائزیشن کافی حد تک اویلیبل ہو تاکہ جو بیسک پرنسپلز آف ڈیزائن ایکسپیریمنٹ ہیں ان کو بھی فالو کیا جائے۔ سمپلسٹی۔ دا اینالسٹ آف دا ڈیٹا فرام این آر سی بی ڈی از ریلیٹیولی سمپل وین کمپیئر ٹو ادر ڈیزائنز وتھ کمپلیکس بلاکنگ۔ تو بہت سارے اور بھی ڈیزائن لٹریچر میں اویلیبل ہیں جس میں کمپلیکس قسم کی بلاکنگ اویلیبل ہے۔ یہ ایک سمپل بلاکنگ ہے جس میں ون وے بلاکنگ ہم جسٹ کرتے ہیں، ہم ایک ایکسٹرینیس سورس آف ویریشن کو کنٹرول کرتے ہیں، تو ریلیٹیولی اس کا انالیسز سمپل ہے ایز کمپیئر ٹو ادر کمپلیکس بلاک ڈیزائنز۔ تو اس طرح ہم کہہ سکتے ہیں کہ دس از مور سمپل ڈیزائن ایز کمپیئر ٹو ادر بلاک ڈیزائنز۔ ویلیڈیٹی۔ اف ایکسپیریمنٹل ایرر از ہیٹروجینیس ویلڈ کمپیریزنز کین اسٹل بی میڈ۔ تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر ایکسپیریمنٹل ایرر میں ہیٹروجینیٹی آ جاتی ہے، فار ایگزامپل ڈفرینٹ بلاکس ڈفرینٹ ایکسپیریمنٹل ایرر پروڈیوس کر رہے ہیں، تو اسٹل ہم اس ڈیٹے کا انالیسز کر سکتے ہیں۔ اگر ہم نے یہ ڈیٹا آر سی بی ٹی کے انڈر پروڈیوس کیا ہے تو یہ ایک ویلڈ ریزلٹس دے دیتا ہے
उस वक्त भी जब हमारे पास एक्सपेरिमेंटल एरर में होमोजेनिटी ना हो, इसमें हेट्रोजेनेसी हो और डिफरेंट ब्लॉक्स डिफरेंट एक्सपेरिमेंटल एरर प्रोड्यूस कर रहे हों. तो इस तरह हम कह सकते हैं कि दिस डिज़ाइन प्रोड्यूसेस मोर वैलिड रिजल्ट्स. तो हमने देखा कि आरसीबीडी के अंडर हम अगर एक्सपेरिमेंट कंडक्ट करते हैं तो बहुत सारे एडवांटेजेस हैं इस डिज़ाइन को अप्लाई करने के ओवर द अदर डिज़ाइंस. तो इस तरह ये एक क्वाइट यूजफुल डिज़ाइन है रियल लाइफ में अप्लाई करने के लिए.